Bismillah ar-Rahman Rahim. Honorable Minister Health, Dr. Azra Pechua Sahiba, Chief Secretary Sindh, Asif Haider Shah Sahab, Provincial Secretary Health, Provincial Secretary Local Government, DG Nadra Sindh, Mr. Amir Ali Khan Sahab, officers of the Government of Sindh, officers of Nadra. Assalamu alaikum. It's an honor for me to inaugurate this digitization, another step in digitization which the Government of Sindh is undertaking. मैं उर्दू में बोलूँगा because people tell me कि आप ज़्यादा लाइव कवर होता है तो उर्दू में ही कर सकते हैं आप बात, अदरवाइज वो नहीं करते. गवर्नमेंट ऑफ सिंध की ये कोशिश रही है कि हम अपने प्रोसेसेस को डिजिटाइज करें और पेपरलेस जो है टेक्नोलॉजी उसका इस्तेमाल करें. इस सिलसिले में हमने काफ़ी सारा काम किया है. मोस्ट रिसेंटली हमने अपने कैबिनेट की सारी प्रोसीडिंग्स डिजिटाइज की हैं. आज से कुछ अर्सा पहले हमने जब बर्थ और डेथ रजिस्ट्रेशन की बात की थी तो हमें पता चला कि जी कवरेज बहुत ही कम है. और मेरा अपना ये ख्याल था और मेरा ख्याल कि सबकी यही बात होगी कि एज लॉन्ग एज टिल वी कैन नॉट register the total population, till we can't register each child and then follow him up so that he becomes a member of this country, a citizen of this country who gives a positive impact in the development of the country. तो तब नहीं कर सकते until and unless we have him registered, we have him located. और आजकल की digitized age पे ये बहुत आसान हो गया है. इसी सिलसिले में वन ऑफ द इम्पेडिमेंट्स वाज कहा कि जी नादरा जो चार्ज करती है फॉर बर्थ एंड डेथ रजिस्ट्रेशन, अक्सर लोग इतने गरीब हैं कि उसकी वजह से भी नहीं करते. सो द कैबिनेट डिसाइडेड कि हम जो बर्थ और डेथ रजिस्ट्रेशन पे जो नादरा की फ़ी होती है विच दे उनके अपना जो ख़र्चा होता है ऑब्वियसली उस पर वो चार्ज करते हैं. द गवर्नमेंट ऑफ सिंध विल बेयर दैट एक्सपेंस. हमने अपने यूनियन काउंसिल्स को तैयार किया और मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ नादरा का, ख़ास तौर पे चेयरमैन नादरा का, डायरेक्टर जनरल सिंध कि उन लोगों ने हमारे साथ मिलके जो अपनी एक्सपर्टीज़ और नादरा की एक्सपर्टीज़ मैं फ़र्स्ट हैंड जानता हूँ. आज से लॉन्ग टाइम बैक 15 साल पहले हम जब अपने इलेक्ट्रल रोल्स डिजिटाइज करना चाह रहे थे उस वक्त नादरा ने इलेक्शन कमीशन के साथ मिलकर किया था और मैं उसका एक छोटा सा बिकॉज द पॉलिटिकल साइड में देख रहा था. हमने देखा किस तरीके से वो जो जाली वोट होते थे, डबल वोट्स होते थे, नादरा के अपने सिस्टम से वो डिजिटाइज करने के बाद वी गॉट रिड ऑफ इट. इसी तरीके से मेरा तो हमेशा ये ख्याल रहा है कि हमें शायद सेंसस ऑर्गेनाइजेशन की ज़रूरत ही नहीं है अगर हम नादरा के सिस्टम्स को इतना इफेक्टिव कर दें कि आपकी बर्थ और डेथ्स प्रॉपर्ली रजिस्टर हों, आपकी जो नेशनल आइडेंटिटी कार्ड या आपका जो माइनर्स की रजिस्ट्रेशन होती है उसकी पेनिट्रेशन 100% हो जाए तो आपको ऑन रियल टाइम सेंसस आपको मिल जाएगा. और उसके लिए ज़रूरी है कि हम अपने कवानीन को और फिर नादरा अपनी जो नादरा के पास आई एम श्योर वो टेक्नोलॉजी मौजूद है इतना स्ट्रॉन्ग कर दें कि वो ऑनलाइन, फॉर एग्ज़ाम्पल आज मैं कराची में रह रहा हूँ और कल मैं इस्लामाबाद शिफ्ट हो जाता हूँ तो मुझे इस्लामाबाद शिफ्ट करने के लिए अपने एड्रेस चेंज के लिए ऑनलाइन मैं सारी चीज़ें कर सकूँ और मैंडेटरी हो मेरे लिए कि अगर मैं शिफ्ट नहीं करता अपने आप को बिकॉज वी नीड टू आइडेंटिफाई कि हमारा हर सिटीज़न किस वक्त कहाँ मौजूद है रियल टाइम में. तो आपको सेंसस ऑर्गेनाइजेशंस की ज़रूरत नहीं होगी जो हमें है कि एवरी 10 ईयर्स सेंसस करना पड़ता है, उसकी ज़रूरत नहीं होगी. हम एवरी सेकंड सेंसस अपना अपडेट कर रहे होंगे और हमारे आपस की जो लड़ाइयाँ हो जाती हैं कि टू काउंट पीपल वो ख़त्म हो जाएंगी. नादरा हैज़ द कैपेबिलिटी टू डू इट और ये सिंध गवर्नमेंट और सारी प्रोविंशियल गवर्नमेंट जैसे आपके साथ काम कर रही हैं हम आपको यकीन दिलाते हैं कि सिंध हुकूमत नादरा के साथ काम करेगी. इसलिए कि आप भी हमारी बेनिफिट के लिए अगर मुझे पता चलेगा कि मेरे कितने बच्चे आज पैदा हुए हैं और रियल टाइम रजिस्टर हो रहे हैं तो हमें सिंध हुकूमत को जो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी आइन के तहत
کہ جی جب یہ بچہ 5 سال کو ہوگا تو اسے اسکول جانا ہے، تو ہم اس کی آج سے 5 سال کی پلاننگ کر سکیں گے کہ جی اس کے لیے اسکول موجود ہو، اس کے لیے وہ اسکول پراپرلی ایکوپ موجود ہو. اسی طریقے اسپتال، جو بھی سوشل سروس ہم نے دینی ہے، جب تک ہم اپنے لوگ پراپرلی کاؤنٹ نہیں کریں گے ہم وہ سروس پرووائڈ نہیں کر سکیں گے. اس سلسلے میں نادرا کا بڑا امپورٹنٹ رول ہے، اور جیسے میں نے کہا میں نادرا کی ایکسپرٹیز کو جانتا ہوں، اور جس طریقے سے انہوں نے ایک ینگ آرگنائزیشن ہے لیکن جس طریقے سے آپ نے ڈیولپ کیا ہے، میں آپ کو اس سلسلے میں مبارکباد بھی دیتا ہوں پوری نادرا کی آرگنائزیشن کو، چیئرمین نادرا کو. اور جیسے میں نے کہا کہ اس برتھ اور ڈیتھ رجسٹریشن کے لیے، برتھ میرج ڈیورس اور ڈیتھ رجسٹریشن کے لیے جو آپ ہماری مدد کر رہے ہیں ہم اس کو ویلکم کرتے ہیں. آئی وانٹ سیکرٹری لوکل گورنمنٹ بیٹھے ہیں، منسٹر سیکرٹری ہیلتھ بیٹھے ہیں ادھر، کہ اس کی کامیابی تبھی ہوگی جب ہم اپنے یونین کاؤنسل لیول پہ اس کو پراپرلی امپلیمنٹ کرائیں. اینڈ ہم نے اس سلسلے میں یہی چاہوں گا کہ ہم اپنے یونین کاؤنسل کے الیکٹڈ نمائندے اور ان کے جو افسران ہیں ان کو اس پہ پراپر ٹریننگ دیں، ان کو اس کی امپورٹنس بتائیں. بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ ان کی پرفارمنس ایویلیویشن میں یہ شامل ہونا چاہیے کہ انہوں نے اپنی یونین کاؤنسل میں یا تحصیل کے جو افسران ہیں کہ جی انہوں نے کتنے حد تک وہ رجسٹریشن، اور اگر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جی کسی گاؤں میں کسی محلے میں کوئی بچہ پیدا ہوا اور رجسٹر نہیں ہوا، وہ رسپانسبلٹی اس یونین کاؤنسل کے بندے کی دینی چاہیے. ٹیکنالوجی ول ورک ایز لانگ ایز پیپل آر دیر ٹو پاپولیٹ دی ڈیٹا بیسز، اور اگر جب تک وہ ہم نہیں کریں گے ہم کامیاب نہیں ہوں گے. وی کین ہیو دا بیسٹ آف سسٹمس بٹ وی نیڈ دا بیسٹ آف پیپل آن گراؤنڈ ٹو امپلیمنٹ دیٹ سسٹم. تو اس سلسلے میں اور سملرلی اس لیے کہ زیادہ تر آئی ہوپ 100% ہو جائے کہ ہماری جو برتھس ہوتی ہیں وہ ایک اسپتال میں ہوں، تو چاہے وہ پرائیویٹ ہاسپٹل ہو چاہے وہ گورنمنٹ آپریٹڈ ہاسپٹل ہو. ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو یہ انشور کرنا ہے کہ وہ بچہ جیسے ہی پیدا ہو وہ رجسٹر ہو جائے. اور جیسے میں نے کہا ونس وی ہیو دیٹ سسٹم ہماری پلاننگ آسان ہو جائے گی اور ہم اس ملک کے لوگوں کو پراپرلی سرو کر سکیں گے. تو ایک بار پھر میں شکر گزار ہوں نادرا کا، اور آئی ووڈ لائک ٹو آلسو کمینڈ دی ہیلتھ ڈپارٹمنٹ، دی لوکل گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ جنہوں نے مل کے یہ کام کیا ہے. چیف سیکرٹری صاحب جو اس کو خود دیکھ رہے تھے اور اسپیئرٹ کر رہے تھے. ابھی سسٹم آ گیا ہے، اب اس کا فائدہ اٹھانا یہ ہماری ذمہ داری ہے. سو ان شاء اللہ تعالیٰ وتھ دس انیشیٹو ہم، جیسے ابھی آپ نے بات کی، ہم ڈیجیٹائزیشن صرف یہاں نہیں کر رہے، ہم نے بہت پلانز ہیں. جیسے آپ نے بتایا وہیکل رجسٹریشن، آرمز رجسٹریشن، آپ کی لوکل گورنمنٹ کے اندر ڈومیسائل وغیرہ یا جو پرماننٹ ریزیڈنٹ سرٹیفکیٹ ہوتا ہے اس کے لیے ہماری سوشل پروٹیکشن ڈپارٹمنٹ میں ہمیں ڈیجیٹائزیشن کی بہت ضرورت ہے. ان سب چیزوں پہ ہم کام کر رہے ہیں. اور اچھی بات یہ ہے کہ پہلے جو چیز ہمیں سالوں لگ جاتے تھے کرنے میں، اب ہم دنوں میں وہ چیز کر سکتے ہیں. اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہم حکومت سندھ پوری کوشش کرے گی کہ ہم آپ کے پیس پہ کام کر سکیں اور یہ ساری چیزیں ہم کمپلیٹ کر سکیں. میں اس کے ساتھ ساتھ یہ موقع دیکھتے ہوئے سندھ کے لوگوں کو یہ ایک پیغام دیتا ہوں کہ اس موبائل اپلیکیشن جو آج بنی ہے اس کا زیادہ سے زیادہ استعمال، کہ 100% استعمال کریں. اس لیے کہ اگین 3 لوگ ہیں، ایک تو آپ کے پاس پلیٹ فارم بن گیا ہے، آپ کے پاس حکومت کے لوگ ہیں جو لے جائیں، لیکن الٹیمیٹلی جو اس کے یوزرز ہیں، جو سٹیزنز ہیں، وہ اگر اپنی برتھ، میرجز، ڈیورسز اور ڈیتھ رجسٹر نہیں کرائیں گے تو یہ ساری چیز بیکار ہو جائے گی. تو میرا پیغام سب کے لیے کہ اپنی بہتری کے لیے اور حکومت کو اسسٹ کرنے کے لیے کہ وہ آپ کے لیے وہ فیسلٹیز بنا سکے، اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس کو استعمال کریں. اس کے ساتھ ساتھ میں یہ کہوں گا کہ نادرا کے سسٹم کو استعمال کریں تاکہ ہمارے پاس وہ ریئل ٹائم پاپولیشن کاؤنٹ آ جائے.
میں ایک بار پھر شکر گزار ہوں، اور میں ڈی جی صاحب کی توسط سے چیئرمین نادرا کو اگر اس کنوے ہمارے تھینکس کیجیے اس طریقے سے، انہوں نے ہماری مدد کی. بہت شکریہ جی.